बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आम शहरी आरिफ हमीद भट्टी, लाहौर से मुख्तलिफ और अहम तरीन खबरों के साथ। नाज़रीन, बानी PTI की रोज़ बरोज़ बढ़ती हुई मकबूलियत और आवाम में उसकी हमदर्दियाँ मौजूदा हुक्मरानों को बावला कर गई है। कुछ लोगों को वो अपने हवास खो बैठे हैं। हर गुजरा वक्त और आने वाले वक्त में इमरान खान की मकबूलियत में इजाफा और उसकी जुर्रत और उसकी ताकत बढ़ती जा रही है। अवाम की सूरत में अडयाला जेल में कैद इमरान खान फार्म 47 के हुक्मरानों के साथ पर बुरी तरह सवार हो गया है और वो अब अपने ही मौसनों पर मौसन कशी करने लग पड़ी है। हुक्मरान जिन्हें हारून रशीद के मुताबिक और मुख्तलिफ सहाफ़ियों के मुताबिक मैक्सिमम 17 से 25 सीटें मिली थी, इक़्तिदार भी दिला दिया, लेकिन वो चाहते हैं इनका सारा वज़न दूसरी कुव्वतें उठाएं और ये कोई काम भी ना करे, इकॉनमी भी ना बेहतर करे, लॉ एंड ऑर्डर भी ना बेहतर करे, सिर्फ नोट कमाए। उससे अब हुकूमत की दीवारें लरस चुकी हैं, छत गिरने वाली है और ज़मीन हाथ से निकलने वाली है। आबादी नज़र में नाज़रीन, कोई लम्हा दिन ऐसा नहीं जाता जब हुक्मरान इमरान खान की मकबूलियत कम करने का कोई नया बयानिया बनाते हैं और वो तरकीब बनाते हैं जो इनको उल्टी पड़ जाए। इसमें सबसे ज़्यादा सरकारी इदारों के कानून का गलत इस्तेमाल किया जाता है। 2 दिन कबल डिजिटल दहशत गर्दी सुना था और यकीनन जो किसी की गलत बात करता है, झूठी खबर फैलाता है, गलत अकाउंट बनाता है, लेकिन जो लोग चोरी की डिजिटल हुकूमत चला रहे हैं, क्या उन्हें कोई नहीं रोकेगा? क्या फार्म 45 का इन्हें हिसाब नहीं देना कि वोट आपने नाज़रीन आपने दिया इमरान खान के हमायत याफ्ता को और जिता दिया गया नून लीग को? ये कहीं इंसाफ था है? और अब इनकी दिन गिने जा चुके हैं, उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। वक्त इनका कब कितना है ये तो गैब का इल्म अल्लाह के पास है। मगर कोई दिन ऐसा नहीं जाता जब हुकूमत को मुँह की इनकी हर तरकीब नाकाम होती है। जो इमरान खान पर वार करते हैं उल्टा नाकाम हो जाते हैं। महसूस नशिस्तों पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद हुकूमत के अस्तराब बढ़ता ही चला जा रहा है और उन्हें यह खौफ है कि किसी भी वक्त इमरान खान की महसूस नशिस्तें उन्हीं के हमायत याफ्ता को मिल जाएगी और हुकूमत जाती जाती ऐसा गिरेगी कि खुद हुकूमत पर चोटें आएंगी। क्योंकि जितना जुल्म और फसादियत इन्होंने इस दौर में किया है, ये तो शायद मकबूजा कश्मीर में ऐसा होता हो, जब चाहा किसी को पकड़ लिया, जब चाहा गिरफ्तार कर लिया, लापता कर लिया। और सरकारी अफसर तो इतने बेज़ुमूर कुछ हो चुके हैं जो एक दूसरे के मुकाबले में जुल्म करने की बाजी खेल रहे हैं। जिस मुल्क में इंसाफ नहीं होता वहाँ अनारकी होती है और इसकी जिम्मेदार मुकम्मल तौर पर मौजूदा हुकूमत है और वो गुलाम जो शरीफ फैमिली के कहने पर लोगों के कारोबार तबाह कर रहे हैं, झूठे मुकदमात बना रहे हैं, नोटिस भेज रहे हैं, गिरफ्तार कर रहे हैं कि ज़मींदारों को फसलें नहीं काटने दी जा रही। इस हुकूमत ने ना सिर्फ इंसानी हकूक़ की पामाली बल्कि लोगों को उनके कारोबार को रोकना शुरू किया जहाँ उनके हज़ारों मुलाजम थे। आज इमरान खान के एक ऐसे बयान को बुनियाद बनाकर कहा जा रहा है कि शायद इमरान खान ने GHQ के बाहर एहतजाज की कॉल देने का इतराफ़ कर लिया है, जबकि असद कैसर ने इससे इनकार किया है। नाज़रीन, पुरअमन एहतजाज हमेशा होना चाहिए, होता रहा है। हाँ, अगर 9 मई में किसी ने सरकारी इदारों को नुकसान पहुँचाया तो उसकी सज़ा उन्हें मिलनी चाहिए। लेकिन मेरे तो ख्याल में किसी ने किसी पर झूठा मुकदमा दर्ज करवाया है, लापता करवाया, उसकी नौकरी छीनी है, वो भी माशी दहशत गर्द हैं और इन्हें भी किसी लिहाज से नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए। किसी की साइकिल जलाई है, किसी ने किसी को भी गैर आइनी काम किया है। ये नहीं हो सकता कि चंद लोगों को आप गैर आइनी काम कराने के लिए तलवार पकड़ा दें और हर एक की गर्दन काट दें और ख़ुद तुम्हारे लगड़ बगड़े चमचे जो मर्जी कहते रहे। तुम जितनी मर्जी ताकतवर हुक्मरान बन जाए, लेकिन अल्लाह नहीं बन सकता। अल्लाह एक है। फैसले के बाद नाज़रीन ये भी कहा जा रहा है GH बरतराफ है। इमरान खान ने हर दौर में दबंग अंदाज में कहा है कि इनकी जमात ने कभी भी पुरस्कार एहतजाज का रास्ता नहीं अपनाया, बल्कि
जुल्म के खिलाफ पुरअमन एहतजाज किया है, जो पाकिस्तान की सारी जमातें मिलकर आज तक नहीं कर सकी। और ये बयान तो सिर्फ मीडिया के नुमाइंदों के जरिए फैलाया गया है और इस पर कई दफा सुर्खियां बदली गई हैं। नेशनल मीडिया जिस कदर गुलामी की जंजीरों में आज बंधा है, कोई नहीं। जो हुकूमत पे तनकीद करता है उसे नौकरी पे नहीं रहने दिया जाता। क्या किसी पर जुल्म करने वाला मुनसफ हो सकता है, चाहे वो किसी भी अदारे से वाबस्ता? नहीं हो सकता। जालिमों के लिए अल्लाह ताला ने इबरतनाक अंजाम रखा है, तकब्बर का इबरतनाक अंजाम। जुल्म और तकब्बर आजकल खुद बोल रहा है। ऐसे ऐसे लोगों को मीडिया पर प्रेस कॉन्फ्रेंस कराई जा रही है, इजलाई खावर मान का, ऐसे बाबर, और ये कौन दबाव डालता है? कभी हमारे अदारों को इसको भी देखना होगा। उन्होंने कहा, इमरान खान ने कहा, हमने पुरअमन एहतजाज का रास्ता, और ये बयान तो सिर्फ मीडिया के नुमाइंदों के जरिए फीड कराया गया है, जिसकी अली मोहम्मद खां और असद कैसर ने वाज़ेह तौर पर तरदीद कर दी है। लेकिन नून लीग अपनी सियासत की बका इसी में समझती है कि इमरान खां को रास्ते से हटा दिया जाए। जिसे मेरा अल्लाह ज़िंदगी दे, मारने की कोशिश आपने कर ली, जुडिशल कम्प्लेक्स में इमरान खां को मारने की कोशिश की, वो बच गया। ज़िंदगी और मौत के फैसले आप नहीं करोगे चंद ये हुक्मरान। अटैक तो कर सकते हो, लेकिन रब्बुल इज़्ज़त ने मौत का एक वक़्त मुकर्रर किया है, और अल्लाह ने कोई ऐसा इंसान ज़मीन में नहीं भेजा जिसका रिज़्क़ ना भेजा हो। इमरान खां को मारने की बजाय आप अवाम में खुद मर चुके हो, मज़हबशुदा लाशें बन चुके हो, लोग आप पर यकीन नहीं करते, और इसका हर रोज़ एहतजाज हो रहा है। असद कैसर का कहना है कि इमरान खान ने GHQ या कोर कमांड हाउस के बाहर एहतजाज की खाल देने का कोई बयान नहीं दिया। इमरान खान की गिरफ्तारी पर पार्टी को एहतजाज की काल तो थी, लेकिन मखसूस या मकाम का जिक्र नहीं था। जब हजूम होता है वो किसी भी तरफ चले जाता है। हाँ, जब लिबर्टी से चले तो लाहौर में पुलिस चाहती, पुलिस उन्हें सदीक ट्रेड सेंटर पे रोक सकती थी, और मैंने हज़ारों प्रोटेस्ट ऐसे देखे हैं जिसे रोका गया है। लेकिन इसके बावजूद भी सरकारी हो या प्राइवेट, किसी को मुल्क को नुकसान पहुँचाने का, किसी सियासी जमात को, किसी भी तंजीम को, किसी को भी कोई हक नहीं। वो तो किसी भी अदारे की जगह है। अल्लाह भी इंसान की बनाई हुई इमारत है। जो इस पे जुल्म किया गया 2.25 साल, जो बरहना करके तशद्दद किया गया, वो दास्तान मैं सुनाऊं तो आपके दिल भी लरस जाएंगे और आंखें निम हो जाएंगी। असद कैसर ने वादा, उन्होंने कहा एहतजाज की काल तो थी, लेकिन नहीं। इमरान खान ने 9 मई के वाक़यात की तहकीकात मुतअद्दिद बार जुडिशल कमीशन से कराने का मुतालबा कर चुके हैं। तो मेरे ख्याल में ये वो काम तो गलत हुआ जिसने भी किया, तो जुडिशल कमीशन बनाया जाए ताकि गुनाहगार या जिम्मेदार जुर्म जिसने किया वो बचे ना और बेगुनाह कानून की गिरफ्त में ना आए। क्योंकि सुना है जो लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंसें की और मीडिया पे दिया, उन पर मौके पर केस थे पर उन्हें बाइज्जत बरी कर दिया गया। ये कैसा केस है कि हुकूमत के हक में या इमरान खान के खिलाफ जमानत करो तो 9 मई के केस से भी आप बरी। उसकी मिसालें बेपनाह हैं और जो आप टीवी पर देखते रहे हैं। इमरान खान ने जुडिशल कमीशन बनाने का मुतालबा कर चुके हैं, तो हुकूमत को फौरी तौर पर चाहिए कि असल जिम्मेदारों को सजा दिलाने के लिए जुडिशल कमीशन बना ले। इससे वादिया है कि इमरान खान की हमायत तोड़फोड़ या तशद्दुद को पसंद नहीं करती, और ख़ुद भी 71 साल इमरान खान पर एक फूल तोड़ने का मुकदमा दर्ज नहीं हुआ। इमरान खान, नवाज शरीफ और पीपल्स पार्टी पे तो हज़ारों मुकदमत माजी में हुए हैं बेशुमार, लेकिन इन्होंने एक दूसरे के साथ खिलाफ किया है। और सैफुर रहमान को एहतसाब के लिए, बेनज़ीर के लिए जो कहा गया वो सब जानते हैं। नाज़रीन, इमरान खान की कॉल आज से PTI ने भूख हड़ताल मुहिम का आगाज़ भी कर दिया है। वैसे ही अवाम इस महंगाई में भूख से मर रही है, ऊपर से इमरान खान का कॉल ऐसे हुआ तो दुनिया भर में एहतजाज होगा, और हुकूमत अपनी चंद लम्हे या चंद दिन या चंद हफ्ते गुजारने के लिए लोगों को कब्रों में ले जाने का बंदोबस्त कर रही है, जितनी महंगाई कर ली है। नाज़रीन, आगाज में कौमी और पंजाब असम्बली के बाहर अलामती भूख हड़ताली कैंप लगाए जाएंगे, और इससे में आहिस्ता आहिस्ता शिद्दत आती जाएगी।
لیکن یہ حکمران تو پتھر دل ہے، نا انصاف پہ یقین رکھتے ہیں، نا انسانیت پر۔ انسانی حقوق کی پامالی شہباز شریف، نواز شریف اور زرداری کے حصے میں بہت تیزی سے آ چکی ہے۔ دوسری جانب پیپلز پارٹی نے بھی محسوس رشتوں کے کیس میں سپریم کورٹ میں نظر ثانی کی درخواست جمع کرا دی ہے۔ میں حیران ہوں کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی اور ایم کیو محسوس رشتے جو عمران خان کے حمایتی افسر چوری کا سامان لینے کے لیے اپنے حق میں تو اپنے مخالف کی جیتی ہوئی سیٹوں کو عدالتوں میں جا رہے ہیں، اور ایسے تو میرا خیال ہے پٹیشن لگنی نہیں چاہیے۔ بہرحال فائز عیسیٰ صاحب کو جلدی ہے، لیکن منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر اس میں آئینی رول ادا کرنے ہیں۔ ناظرین، اگرچہ کہہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی نے بھی نظریاتی درخواست کر دی ہے، چند دن پہلے آصف علی زرداری کی کچھ ملاقاتیں ہوئی تھی۔ خیر، اگرچہ نظر ثانی کی درخواست اب ستمبر کے تیسرے ہفتے سے پہلے سماعت کے لیے مقرر ہونے کا کوئی امکان نہیں، کیونکہ 3 رکنی بینچ چیف ہائی سپریم کورٹ کے جج سے بیان کر چکا، لیکن حکومت میں شامل جماعتیں مال غنیمت کی طرح محسوس نشستوں کو اپنے حق سمجھ رہی ہے، جو کہ ان کا نہیں بنتا۔ الیکشن کمیشن جس نے سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد کا اعلان تو کیا تھا، لیکن ابھی تک اس پر عمل درآمد نہیں کیا، اور یہ حکم عدولی کریں توہین عدالت کی طرف الیکشن کمیشن جا رہا ہے۔ باوجود کہ الیکشن کمیشن نے اضافی مخصوص نشستوں پر جن حکومت پارٹیوں کے اراکان کا نوٹیفیکیشن جاری کیا تھا، ان کو ابھی تک ڈی نوٹیفائیڈ بھی نہیں کیا گیا سپریم کورٹ کی واضح ہدایت کے مطابق۔ اس کا مطلب ہے توقع ہے کہ فل بینچ ان پر توہین عدالت بھی کر سکتا ہے۔ الیکشن کمیشن پر کے رکن کا نوٹیفیکیشن تک نہیں کیا، ان کو ابھی تک ڈی نوٹیفائی نہیں کیا۔ دوسری طرف پی ٹی آئی کے دفتر پر چھاپے مارے جا رہے ہیں تاکہ پی ٹی آئی ریکارڈ جمع نہ کر سکے، ان کے گھروں پہ چھاپے مارے ہیں، لاپتہ گرفتار کیا جا رہا ہے۔ اور آج تو اسلام آباد کی ضلع انتظامیہ نے نیا بہانہ بنا کر پی ٹی آئی کے دفتر ہی سیل کر دیا ہے۔ ایک طرف تو مریم نواز کو ظلم، زیادتی، ناانصافی کی کھلی چھٹی ہے۔ ناظرین، خود نواز شریف اداروں کے بارے میں کیا کہتے رہے میں تو نہیں بولتا، اب یہ میں کچھ چیزیں آپ کو دکھانے لگا اور آپ فیصلہ کیجئے گا کہ اس ملک میں ناانصافی کی انتہا کہاں تک پہنچ گئی ہے۔ میں آپ کو کچھ واقعہ سناتا ہوں، کچھ خبریں، اور اس کے بعد بہت طرح حقیقت ہے، لیکن پاکستان میں صحافت آزاد نہیں ہے، چند لوگوں کی غلامی میں ہے، اس لیے میں مختصر سی باتیں آپ کو سناؤں گا۔ ناظرین، اس سے پہلے تو جو اصل نواز شریف کے روحانی استاد ہیں، جو نواز شریف کو سیاست میں لائے، ان کا نام ہے جنرل ضیاء الحق۔ ان کا بیان سنیں جب وہ آئے تھے اقتدار میں، جب انہوں نے 90 دن کے لیے الیکشن آئے تھے اور ضیاء الحق کو، ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دی، وہ ماضی میں مشرف جن کے پیروکار ہیں، ضیاء الحق کیا کہتے رہے وہ سنیں۔ کچھ وہ ہیں جو دیار غیر میں بیٹھے ملک کی سلامتی کے خلاف منصوبے بنا رہے ہیں اور بیرونی طاقتوں کے بل بوتے پر پاکستان میں افراتفری پھیلانا چاہتے ہیں۔ کچھ وہ ہیں جو بیرون ملک جا کر اپنے ہی ملک کے خلاف زہر اگلنے میں ہچکچاہٹ محسوس نہیں کرتے۔ وہ نظریہ پاکستان اور نفاذ اسلام کا نعوذ باللہ مذاق اڑا۔ ناظرین، اب دیکھیں کہ یہ باتیں آپ نے نوٹ کی ہوں گی کہ یہی الزامات اس وقت بھی لگائے گے۔ ایک نہایت قابل احترام انہوں نے جسٹس تمام 1998 میں سپریم کورٹ پر حملہ کیا۔ جسٹس قیوم کی ٹیلی فون کال یاد ہے بے نظیر کو کتنی سزا دینی ہے، جسٹس گلدار کے یہ خلاف، جسٹس ثاقب نثار سابق چیف جسٹس کے یہ خلاف، عمر تا بدیال کے یہ خلاف، جسٹس سابق اعجاز الحسن کے خلاف، جو بندہ ان کے حق میں فیصلہ خلاف دے دے، جو میرٹ پر فیصلہ دے دے، یہ ان کے خلاف پراپوگنڈا کرتے ہیں، اور وہ شاید وہ ڈیجیٹل دہشت گرد نہیں ہے، انہیں پکڑتا بھی کوئی نہیں ہے۔ نواز شریف خود ماضی میں کیا کہتے رہے، میں نے ضیاء الحق کا سنایا، اب نواز شریف کا بھی سنیں۔ کسی نے کہا کہ جناب ہم نے مشرقی پاکستان کے عوام کا مینڈیٹ تسلیم نہیں کیا اور اپنی من مرضی کی ہے اور ملک توڑ دیا ہے۔ آپ مجھے بتائیے
کہ پاکستان نے کیا قصور کیا جو پاکستان کو اتنی بڑی سزا دی؟ باقی ہو رہی ہے کیا قصور میرا بات چیت کا تو جناب میرا ایک نظریہ ہے، نصب العین ہے، جو ملک کو توڑنے والے ہیں، جو پاکستان کے آئین کو توڑنے والے ہیں، جو پارلیمنٹ کو توڑنے والے ہیں، جو آج عدلیہ کے ساتھ جو سلوک کر رہے ہیں، جو پاکستان کے اداروں کو توڑ رہے ہیں، جو پاکستان کی جڑوں کو کاٹ رہے ہیں، میں ان سے بات کر دوں، ان سے ڈیل کر دوں، ان سے میں سوال بازی کروں. میں ایسا بھی ہوتا دیکھا ہے میں نے کہ جب وزیر اعظم کبھی DHQ میں جائے تو یہ غالباً ہم لوگ ستارہ ناظرین، یہ میری پاک فوج جو دن رات جانوں کی قربانی دے کے جرنیل ہو، جو سرحدوں پہ نوجوان شہید ہوتے ہیں، ان کے خلاف نواز شریف کا یہ تقریر ہے، بیان ہے. MRD یہ جو پچھلے دنوں میں انہوں نے گجرانوالے میں کیا تھا، سپریم کورٹ پر حملہ یہ کرے، اسٹیبلشمنٹ میری پاک فوج جو ملک کی محافظ ہے اس کے خلاف یہ کرے. پر آج کل یہ عجیب لاڑلے ہوئے ہیں کہ انہیں کوئی پوچھنے والا ہی نہیں کوئی کہ بھائی. لیکن ناظرین، ایسے میں خوشی کی امید بھی ہے. دو میں نے ایسے ان کے طریقے سنایا. جتنا نواز شریف اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہے دنیا میں کوئی نہیں ہے، اس کا ماضی بھی گواہ اور حال بھی. اور مریم نواز کی تقریریں آپ سن لیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا. ایسے میں خوشی کی ایک کرن محترم جیسے 6 جج صاحبان نے بھیجا تھا. جسٹس طارق محمود جہانگیری کا بھی ایک کل کی سٹیٹمنٹ سناتا ہوں اور اس کے بعد آپ سے اجازت لوں گا. جب تک محب وطن لوگ زندہ ہیں، حلال کھانے والے ایماندار زندہ ہیں، جب تک اچھا کام کرنے والے، برائی کو برائی کہنے والے زندہ ہیں، ملک میں جد و جہد جاری رکھے گی. لیکن ہاں، فسادیت کی جو داستان یہ حکومت نے اور ان کو لانے والوں نے بنائی ہے، اللہ اس سے دشمن کو بھی محفوظ بنے. میں تو کبھی نہیں چاہوں گا کہ ایسا سلوک پیپلز پارٹی یا نون لیگ کے ساتھ ہو. جسٹس طارق محمود جہانگیری نے کیا فرمایا، اینڈ کر دیا جی، کمال ہے. یہ سنیں ناظرین، آپ نے سننا ہے کہ طارق جہانگیری صاحب نے کیا فرمایا، یہ بھی جج ہے. کہ لوگ جو ریلیف کے لیے آئیں ان کو ریلیف ملے. کوشش یہ ہوتی ہے کیونکہ ہم نے حلف اٹھایا ہوا ہے، ہم حلف کے پاسدار ہیں، اور ہم نے یہ نہیں دیکھنا کہ میرے سامنے کوئی سینئر وکیل ہے، کوئی جونیئر لائر ہے، کوئی پارٹی انفلوئنشل ہے، کوئی، کیونکہ ہم نے حلف اٹھایا ہے. میں قرآن پاک کی آیات پڑھ کے درود شریف پڑھ کے روز عدالت میں بیٹھتا ہوں، اور مجھے اور یہ ہوتا ہے کہ رات کو سکون سے نیند آئے. کوئی ایسا غلط بھی ہو سکتا ہے، اسی لیے انٹرا کورٹ اپیل ہے، اسی لیے ہمارے سپریم کورٹ میں اپیل ہے. غلطی بھی ہو سکتی ہے، اسی لیے اپیلیں رکھی گئی ہیں. سپریم کورٹ میں بھی آگے ریویو ہوتا ہے ساتھ. لیکن جان بوجھ کے ڈیلیبریٹلی اگر میں سمجھتا ہوں کہ کوئی جج غلط فیصلہ کرتا ہے تو اس پہ اللہ کا قہر نہ کرو، کیونکہ یہ اللہ کا ایک بہت بڑا ایک انصاف کا ہمیں منصب سنبھالا گیا ہے. اور انصاف اگر ہم کسی کو نہیں دے سکتے تو پھر اگر ہم اپنے حلف کے اوپر نہیں چڑھ سکتے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑی بددیانتی ہوگی. تو اس لیے ہم تو کوئی اس پھٹے سے، آپ سب باہر والوں کو پتہ ہے کہ اسلام آباد میں کچہری میں میرا ایک پھٹا ہوتا تھا، اس سے ہم نے وکالت شروع کی، اسی سے باہر کے عہدوں پہ آئے، اسی سے. اور یہ بھی میں آپ کو کہہ دوں کسی عہدے کے لیے میں نے کبھی کوئی سفارش نہیں کی. ناظرین، یہ جسٹس طارق محمود جہانگیری جو جسٹس ہیں اسلامت کے، ان کا کہنا ہے کوئی بھی سرکاری افسر اپنے اختیارات سے تجاوز کر کے کسی کے ساتھ ظلم کرتا ہے، میں جسٹس طارق جہانگیری کے حق میں ہوں، وہ اس پر اللہ کا عذاب نازل ہو. کچھ صحافی جھوٹی خبریں من گھڑت چھوڑتا ہے، اس پر بھی اللہ کا عذاب ہو. جو سیاستدان یا سرکاری افسر جو جھوٹے مقدمہ درج کرتے ہیں، کاروبار لوگوں کا خراب کرتے ہیں اور رشوت لے کے کچھ مافیا کو جو گھٹیا اور چھوٹے ہیں اربوں روپے کی چوری کرتے ہیں، ان پر بھی اللہ کا عذاب ہو. جب تک دیانتدار لوگ نہیں آئیں گے پاکستان ترقی کی طرف نہیں جائے گا. جسٹس طارق محمود جہانگیری جیسے کچھ جج چاہیے، کچھ بیوروکریٹ میں ایماندار اور غلط کام سے انکار کرنے والے چاہیے، اور صحافی بھی ایسے چاہیے. ہاں، اگر صحافی کہیں زیادتی کرتا تو اس کے خلاف کارروائی ہو. مادر پدر ذات کسی نہیں، لیکن سرکاری افسروں کو بھی یہ اختیار نہیں کسی کی ماں بہن کو اٹھا لے، جس کو چاہے غدار کر دیں. یہ قوم اپنے ملک سے، اپنی فوج سے عشق کرتی ہے. خدا را کچھ لوگ اگر غلط کام کرتے ہیں اور اس کی نشاندہی کو، انہیں غدار نہ کہیں. اگر وہ غدار ہے کوئی بھی تو وہ واجب القتل ہے. جس نے وطن کی مٹی سے عشق نہیں کیا، وطن کی مٹی ماں ہوتی ہے، تو پاکستان کا برا سوچنے والے کوئی بھی ہو محب وطن نہیں ہو سکتا. اور سرکاری اختیار رکھ کے ظلم کرنے والا بھی، اس پر کو بھی سوچنا ہوگا کیا وہ محب وطن ہے.
قانون تو سب کے لیے ایک جیسا ہوتا ہے۔ اللہ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان